गार्डन में बैठ के बच्चे पढ़ रहे हैं, बुला रहे हैं, तो ये भी एक तरीके से काम है। और ये भी इससे कहीं न कहीं तरवीज तो हो ही रही है, बच्चों के अदब जी, की भी जी। तरवीज हो रही है, वहाँ ज़बान की भी उन जो बच्चे वो किताबें पढ़ रहे हैं, 5th स्टैंडर्ड के बच्चे बहुत अच्छी कहानियाँ लिखने लगे हैं, छोटी-छोटी माशाल्लाह। कहानियाँ लिखते हैं। जी, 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 जी। तो ये मेरे खुशी ख्याल में होती है कि बच्चे भी कर रहे हैं। इस तरह का ये जो आपने बात बताई है, इस तरह का रोल मॉडल जो अभी जो बात चल रही थी, जो जुल्फ़िकार ने भी कही थी और नईमा इम्तियाज़ साहिबा ने भी कही, जी, जी। कि इस तरह का जो ये कहना चाहिए कि एक तरीके का मॉडल है, जो शाहताज ने यहाँ बनाया, यहाँ पेश किया, कि वो बच्चे उन बच्चों को अपने बैग में जो उनके पास जो भी किताबें हैं या जो जहाँ से भी मिल रही हैं, वो उसमें अपने बैग में भर कर लेके जाते हैं और डोर टू डोर या लोगों को वहाँ पर इकट्ठा करते हैं, बच्चों को गार्डन में इकट्ठा करते हैं और वहाँ देते हैं पढ़ने के लिए, पढ़ रहे हैं। इससे भी एक जो एटलीस्ट ये ज़रूर होगा कि चाहे पहली बार या दूसरी बार बच्चे शौक में ज़रूर किताब पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद उनको अच्छा लगेगा, तो वो ज़रूर किताब से जुड़ेंगे। वो ये बच्चे मेरा ऐसा अप्सरा मानना लिखते है। हैं, और बिल्कुल जब वो जी, जी। जैसे जिस दिन उन्होंने अपनी जिस जगह पर किताबें लेकर बैठे होते हैं, लाइब्रेरी है वो पूरी, तो वो उसको लेकर जाते हैं, कितने बच्चों ने कौन-सी किताब पढ़ी है, पूरी रिपोर्ट तैयार करते हैं, फ़ोटो खींचते हैं और हमें शेयर करते हैं कि आज हमने यहाँ पर अपनी लाइब्रेरी लगाई थी। वाह, तो वाह! खुशी तो होती है और ये उनकी वो ये सिलसिलेवार कर रहे हैं। कहता है ये मेरे ख्याल में रशीद साहब तो दूसरा काम करते हैं जी। और दूसरे लोग हम तो सिर्फ यहाँ बैठे हुए हैं। तो ये एक तरीके से कहना चाहिए कि ये शाहताज ने यहाँ जो ये बात पेश की है, तो ये एक तरीके से रोल मॉडल है। जी, जी। इसके लिए इसको लोग कहीं पर भी किसी भी इसके लिए फिर वही बात आती है, कोई सरहदें इसके लिए नहीं वो है मुतय्यन की गई हैं। किसी भी स्कूल में ऑल ओवर द वर्ल्ड कहीं पर भी हो सकता है, किसी भी जगह हो सकता है। और इसको जो है बच्चे जी। 2 बच्चे शायद 2 बच्चे 2 से 3 से फिर जी, वही उनकी पूरी वो ऐसे ही मजनू बच्चे सारे का मिलके जो कर रहे शेर है हैं। जो मैंने शुरू में पढ़ा था, तो शायद वो इस बात को की ताबीर होगा कि मैं तो जानिब मंजिल चला था अकेला ही, कि वो जो है तो वो लोग आते गए, कारवां बनता गया। तो ये कारवां ज़रूर बनेगा अगर हम इस तरह का रोल मॉडल जो है वो उसको हम अपनाएँगे तो। जी, ये जी। बहुत अच्छी बात है। बहुत-बहुत शुक्रिया शाहताज कि आपने बहुत ये शुक्रिया। बात बताई। बहुत तो शुक्रिया। रशीद साहब की बात करने पर मुझे ख़्याल आया तो इसलिए नहीं, मैंने नहीं, शेयर किया। रशीद साहब का मामला ये है, रशीद साहब और करीम सालार साहब के खुद अपने कॉलेजेस हैं, बहुत बड़ी शख्सियत है। वो अपने साथ इन सारे लोगों को लेकर जाते हैं, जिसमें साहब मैं समझता हूँ 7 बच्चे पूछ सकती हूँ कि ये बच्चों का ग्रुप है, इसका नाम क्या रखा गया है, या और ये कहाँ है पालघर में? पालघर में है बच्चे। वो कॉर्पोरेशन का स्कूल है। तनवीर सर हैं जो उनकी रहनुमाई करते हैं। नवीन सर हैं, उन्होंने उनको पूरा ट्रेन किया है किस तरह किताबें लेनी है। बच्चे घर लेकर जाते हैं किताबें, उसे लाइब्रेरी ग्रुप का कोई नाम है, कोई नाम दिया है? हमारा बस में ऐसा पालघर ग्रुप है व्हाट्सएप पर। जी ठीक है। उसके अंदर स्कूल के टीचर्स भी हैं और बच्चे भी शामिल हैं। तो उसके अंदर हम लोग उसी ग्रुप में बच्चे, हम उन्हें बताते हैं और वो कहानियों पर तबसरे भी पेश करते हैं। जो किताब वो पढ़ते हैं उसके बारे में वो लिखते हैं और लिखकर हमें बताते हैं। बच्चे कहानियां भी लिखते हैं, हमें शेयर करते हैं, फिर हम उसकी तस्वीर भी करते हैं। सभी लोग, सिर्फ मैं नहीं उसे पूरा ग्रुप ध्यान देता है। ये बहुत बड़ी बात है। इसका मतलब ये है शाहताज, अगर मैं ये कहूँ कि हमने जो कहना चाहिए कि शाहताज जो हमारे बचपन ग्रुप की कामयाब राइटर है, जो एक बहुत कहना चाहिए कि इस वक्त बुलंदियों को छू रही है, तो वो एक बच्चों के अदब के लिए काम भी कर रही है। न सिर्फ ये कि वो सिर्फ लिख रही है, बल्कि दूसरों को इंस्पायर भी कर रही है। वो सिर्फ लिख नहीं रही है, बल्कि उसके लिए कारी भी पैदा कर रही है, कारी बना रही है, कारी को लेकर आ रही है। और ये वो कल के अदीब होंगे वो लोग। हाँ, तो मैं ये समझता हूँ कि ये बेस्ट आइडिया है जो यहाँ पर हमारे सामने आया है। और इस आइडिया को हम अपने शहरों में, अपने इलाकों में इसको अगर अपनाएं, तो मैं ख्याल बहुत जल्दी बड़ा अब से 2 साल 3 साल के बाद हम बिल्कुल एक नए सिनेरियो के अंदर
جو ہے وہ پہنچ جائیں گے جہاں پر یہ لگے گا کہ لوگ کہیں گے کہ ہاں یہ کام جو ہے شاہتاج نے شروع کیا تھا جو آج پورے ہندوستان میں پھیلا ہے، اور آج یہ کام رشید صاحب نے شروع کیا تھا تو آج ہندوستان میں پھیلا ہے. یہ چیز ہے. ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ ہمارا سماج، ہماری نسل، جو نئی نسل آ رہی ہے جو تہذیب سے، تو ہمارا اس وقت جو سب سے بڑا کنسرن ہے اور جو پوری دنیا میں اس وقت اس کا کنسرن ہے کہ جو بچے ہیں یا جو نئی نسل آ رہی ہے وہ میٹیریلسٹک زیادہ ہے، وہ تخریب کار زیادہ ہے، اس کے اندر سے تمیز، تہذیب اور وہ چیزیں آج بڑوں کو جو ہے آپ کر کے نہیں بلاتے. وہ آج بچہ جو ہے وہ پوچھتا کہ جاؤ گے یہ پاپا، ارے یار کیا پاپا کیا بات کر رہے ہو. یہ کلچر جو پنپ رہا ہے، جو انتہائی تکلیف دہ کلچر، کم از کم ان لوگوں کے لیے جو مہذب لوگ ہیں ان کے لیے بہت غلط ہے. اگر یہ جس طریقے سے شاہتاج نے یہ بات بتائی، میرے لیے بڑی یہ انسپائرنگ بات ہوئی کہ یہ آج کی میٹنگ سے مجھے پتا چلا کہ ہم یہاں تو جو کچھ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، یہاں سے تحریک ملی لوگوں کو، بہت سے لوگوں کو ملا، لیکن جو پریکٹیکل کام جو ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کو کتابوں سے جوڑنا، وہ یہ بچے ہی بچوں کو پڑھائیں، تو یہ بہت بڑا کام ہے. جی بہت اچھے سے ہو رہا ہے. میری تو پہلی جو کتاب تھی اس پر تبصرہ بھی اسی لائبریری کا جو مین سب سے پہلا بچہ ہے جس نے کنٹرول سنبھالا تھا، منتظر شیخ نے ہی تبصرہ بھی اسی نے کیا تھا. بچے ہی کام کر رہے ہیں، بچوں کے لیے، بچوں کے ذریعے ہی لائبریری چل رہی ہے. جی بہت شکریہ. جی ذوالفقار صاحب، آپ میرا خیال میں جی سراج عظیم صاحب، آپ تمام احباب کی اجازت سے ذوالفقار بخاری کو کچھ کہنے کا جو ہے وہ موقع دیں گے تاکہ وہ بھی کچھ عرض کر سکے بچپن کے حوالے سے، اگر اجازت ہو سر. بچپن گروپ تک پہنچنے کے لیے مجھے 1 سال لگا. بچپن گروپ کے بارے میں میں سنتا رہا، تعریفیں سنتا رہا، اور بڑی تگ و دو کے بعد 1 سال کی محنت کے بعد سراج عظیم صاحب کا نمبر ملا، اور اس کے اگلے روز میں بچپن میں تھا. اور اس کے بعد بچپن کے اندر جو بھی ہوا وہ تو ایک تاریخ بن چکی ہے، کیونکہ بچپن میں آمد کے بعد نہ صرف کہانیاں مختلف اخبارات میں، رسائل میں شائع ہوئی، جس کے لیے میں تمام بھارتی ادیبوں اور خاص طور پہ جو مدیران ہیں، مالکان ہیں اخبارات کے، ان تمام کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑی محبت سے نہ صرف ان تحریروں کو شائع کیا بلکہ تبصروں سے بھی نوازا. جہاں تک اس سوال کا تعلق ہے کہ بچپن نے ہمیں کیا دیا، بچپن نے ہمیں جو شناخت دی ہے وہ ایسی ہے کہ جو ہم 55 تک جائیں گے تو تب تک بھی وہ برقرار رہے گی، کیونکہ بین الاقوامی سطح پہ ابھرنے میں اگرچہ بہت سارے ادیب پہلے سے ہی ناموری رکھتے تھے، لیکن ہم لوگوں کو بین الاقوامی سطح پہ متعارف ہونے کا بہت زیادہ جو موقع ملا وہ بچپن کی وجہ سے ملا. ادب اطفال کی تاریخ کا اولین جو مشاعرہ تھا وہ بچپن اور سرائے اردو کے تعاون سے ہم نے نہ صرف اس کا انعقاد کروایا بلکہ اس کے حوالے سے مختلف اخبارات میں، رسائل میں اس کے بارے میں خبریں بھی لگی، تو جس پہ بجا طور پہ سراج عظیم صاحب جو ہیں وہ مبارکباد کے مستحق ہیں. بچپن نے بہت زیادہ تعریفیں حاصل کی ہیں، لیکن بچپن کے اوپر بھی بہت زیادہ تنقید بھی ہوئی ہے. بہت سارے ایسے احباب نے جنہوں نے نفع حاصل کیا انہوں نے بھی انگلیاں اٹھائی ہیں. اگرچہ یہ موقع نہیں ہے اس پہ بات کیجیے، لیکن بچپن اتنا مقبول تو ضرور ہوا کہ اس پہ تعریف بھی ہوئی اور اس پہ تنقید بھی ہوئی. تو کہا جاتا ہے کہ جو کامیاب شخص ہے یا کامیاب ادارہ ہے اس کی نشانی یہی ہوتی ہے کہ اس پہ بات کی جاتی ہے، اس کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، چاہے وہ کسی بھی حوالے سے ہو. تو بچپن کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے، اور ہم سب کی یہ خواہش ہے کہ بچپن مزید آگے بڑھے، اور ان ممالک میں جہاں اردو کم بولی جاتی ہے، کم سمجھی جاتی ہے، وہاں پہ بھی متعارف ہو، اور خاص طور پہ بچپن کا جو پلیٹ فارم ہے اب تھوڑا سا وسیع ہو، اور انٹرنیٹ کے ذریعے مختلف ممالک کے جو بچے ہیں وہ آپس میں جب بات کریں تو مجھے یقین ہے
کہ نہ صرف اردو کی بقا کو کوئی ख़तरा نہیں ہوگا بلکہ ہم سب تخلیق کار بھی اور قارئین بھی آپس میں جڑیں گے تو ادبِ اطفال کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور انشاءاللہ آنے والی جو نسلیں ہیں وہ ہم سب تخلیق کاروں پر، اردو سے محبت کرنے والوں پر ضرور فخر کریں گی۔ بس میں یہ اتنا کہنا چاہتا ہوں۔ جی سراج عظیم، بہت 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 شکریہ، بہت نوازش، بہت کرم۔ اور آج کی محفل، یا یہ کہنا چاہیے کہ جو محفل ہے، بہت سے لوگوں نے بڑی کارآمد بات کی، جس میں ایک کارآمد بات، جو سب سے اہم بات، جو اکثر و بیشتر جو مجھ سے کئی بار سوالات پوچھے گئے کہ بھائی یہ بتائیے کہ صاحب، اکثر مجھ سے لوگ یہاں بہرحال کسی بھی طریقے سے کیسی بھی کر کے میں یہاں بدنام ہوں کہ بھائی جو ہے آپ بچوں کے ادب کے اوپر کام کر رہے ہیں، آپ کے ٹچ میں زیادہ تر لوگ ہیں، آپ جانتے ہیں، تو آپ یہ بتائیں کہ بچوں کو کتابوں سے کیسے جوڑا جائے۔ تو میرا اپنا ایک آئیڈیا تھا، میں اپنے بہت سی چیزوں کو دیتا تھا آئیڈیا، لیکن آج ایک چیز جو ہے، جو سیکھنے کو ملی، یا جو چیز جس کے بارے میں میں اب غور کر رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ شاہتاج نے جو چیز بتائی، یہ میں نے کہیں پڑھا تو تھا، وہ میرے ذہن سے نکل گیا، لیکن اس کی جو پریکٹیکلٹی ہے آج اس کو شاہتاج نے جس طریقے سے ایکسپلین کیا، اور یہی ذوالفقار بخاری کا بھی سوال تھا کہ ہم جو ہے بچوں کو کتاب سے کیسے جوڑیں۔ ٹھیک ہے، رشید صاحب نے ایک اپنا واقعہ بیان کیا کہ وہ یہ جاتے ہیں، یا میں کئی سیمینارز میں کہہ چکا ہوں سالار صاحب کے بارے میں، ان کے رشید صاحب کے بارے میں، مشتاق کریمی کے بارے میں، یہ لوگ اکٹھا ہوتے ہیں گرمیوں کی چھٹیوں میں، جاڑوں کی چھٹیوں میں، پورا جو ہے وہ جیپ میں بھر کے لے کے جاتے ہیں۔ سالار صاحب جو ہے اچھے خاصے شخصیت ہیں، بہت اہم شخصیت ہیں، وہ خود جو ہے کار ڈرائیو کر کے لے کے جاتے ہیں، یہ لوگ کہیں کہیں رات کے 10 بجے بھی پہنچتے ہیں، وہاں پر معلوم ہوا کہ انہوں نے بتایا کہ بچے ان کا انتظار کرتے ہوتے ہیں کہ ہمیں پڑھنے کے لیے میٹیریل ملے گا، وہ ہمیں کتابیں ملیں گی، ہمیں اخبارات کے جو ہے وہ صفحے ملیں گے پڑھنے کے لیے، بچے بڑے شوق سے پڑھتے ہیں۔ لیکن اس سے زیادہ ایک چیز جو آج میری سمجھ میں آئی، شاہتاج نے جو چیز بتائی، مثلا میں آپ کو چھوٹے سے بہت مختصراً کر کے بتاؤں کہ جب ہم دوست آپس میں ملتے ہیں، اسکول میں ہوتے ہیں، کینٹین جاتے ہیں، تو وہ چاہے ہم اپنے لیے کچھ بھی لے لیں، بہت اچھی سی کچھ چیز خرید لیں، لیکن جو میرا دوست جو میرے ساتھ جو میں پڑھ رہا ہے، جو کینٹین جاتا ہے میرے ساتھ، وہ ضرور کہتا ہے ذرا سا اپنا، یار مجھے بھی اپنا ذرا دینا، کیا تو نے کیا کھایا ہے، دینا تو کیا لکھ کے آیا۔ تو یہ جذبہ جو بچوں کے اندر تھے، غالباً اس جذبے کو، اس کہنا چاہیے پوائنٹ کو، اس سائیکولوجیکل پوائنٹ کو یہاں شاہتاج نے پکڑا، یا ان کے ساتھیوں نے پکڑا، اور اس کو کہا کہ یہ کتاب سے بچوں کو جوڑنا بچوں کا ہی کام ہے۔ اب یہ بچے جو ہیں وہ کتابیں لے کے جا رہے ہیں اور جا کے جوڑ رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی جیسے نعیمہ صاحبہ کا آیا، یہ انہوں نے اس کو انسپائر کیا، یا انہوں نے اس کی تعریف کی، تو وہ یہ ہے کہ شاید اگر کبھی سراج عظیم کے صاحب نے بھی، اگر کوئی آ جائے گا بچہ بیگ میں لے کے کتابیں لے کر آئے گا، تو سراج عظیم بھی ایک بار رک کر ضرور دیکھے گا کہ اس بچے کے پاس کتاب کون سی کتابیں ہیں، کیا میری دلچسپی کی کوئی کتاب ہے کہ نہیں ہے، کیا میں پڑھ سکتا ہوں۔ تو بچہ جو ہے وہ سائیکولوجیکلی بڑا، کہنا چاہیے کہ بڑا سینسیٹیو ہوتا ہے، وہ جب دوسرے بچے کے پاس کوئی چیز دیکھتا ہے، وہ آفر کرتا ہے، تو وہ اس کو چاہتا ہے کہ وہ یہ چیز میں بھی کروں، یہ چیز میں بھی حاصل کروں۔ تو یہ اس کے لیے آج کا جو کہنا چاہیے کہ اس پوری میٹنگ کا یا اس کا جو محاصل ہے وہ یہ ہے کہ شاہتاج نے جو ایک چیز بتائی کہ بچوں کے ذریعے بچوں کو کتاب کی طرف لانا، یہ بڑا پلس پوائنٹ ہے، اور اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر عمل کرنا کوئی کہنا چاہیے کہ وہ بہت بڑا کام نہیں ہے،
इसको बहुत आसानी से किया जा सकता है। और मैं समझता हूँ कि इसको सब लोगों को जो हैं अपनी अपनी जगह वो इसको फॉलो करें। कोई ज़रूरी नहीं कि वो कोई प्लेटफॉर्म बनाए, कुछ करें, बस दो एक बच्चों को जो लाइक माइंडेड हो उनको बताएं, उनको करने के बाद उनको भेजें। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला बच्चे ज़रूर किताब से जुड़ेंगे। मेरा यही एक माँ बाप को इन चीज़ों, वालिदैन को इन चीज़ों में ज़रूर उन बच्चों की मदद करना चाहिए कि वो किताब से जुड़ें, क्योंकि किताब ही है जो आपको अल्लाह से मिलाती है, किताब है जो आपको उस्ताद से मिलाती है, किताब है जो आपको तहजीब से मिलाती है, किताब है जो आपको तारीख से मिलाती है। और मैं यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सब मिलकर, हमारा ये कारवां एक तहरीक तो बनी गया है, हम सब मिलकर अपनी कौम के लिए, अपने मुल्क के लिए, इस दुनिया के लिए हम कुछ काम कर सकें। कुछ बहरहाल जन्नत को तो नहीं देखा, लेकिन दुनिया को जन्नत जैसा बना सकें, जहाँ पर सब लोग हंसते हों, जहाँ पर चेहरे खिले हुए हों, जहाँ बच्चे मुस्कुराते हों, जहाँ जंग जदल का कोई नाम ना हो, जहाँ बदतहजीबी का कोई नाम ना हो। मैं ये चाहता हूँ कि इसको हम प्रैक्टिकली इसको करें, अपने अपने एरिया में करें, अपने इलाके में। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत नवाजिश, बहुत करम। आप सबका यहाँ पर मौजूद रहना इस बात की गवाही देता है कि आपको इस चीज़ की फिक्र है, और इस फिक्र को अगर आप अमली तौर पर कुछ कर सकते हैं तो वो और भी ज़्यादा खुशी की बात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश, बहुत करम।